وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم. يا الهي رحم فرما مصطفى کے راستے، يا رسول الله کرم کیجئے خدا کے راستے، اس کے لئے حل کر شہر ابو بکر عمر عثمان حیدر کے راستے، اس کے لئے حل کر شہر غوث الورا کے راستے، اس کے لئے حل کر شہر خواجہ پیا کے راستے، اس کے لئے حل کر شہر قطب الدین نظام الدین فرید الدین علاؤ الدین کے راستے، اس کے لئے حل کر شہر مختوم علی کے راستے، اس کے لئے حل کر شہر محاجی علی کے راستے، اس کے لئے حل کر شہر احمد رضا کے راستے، اس کے لئے حل کر شہر مفتی اعظم کے راستے، اس کے لئے حل کر شہر تاج الشریعہ کے راستے، کر بلایا رب شہید کربلا کے راستے، کریمہ کر سزا پرنت دیدارہ مولا یہ 35 برسی پر پاتری مسجد کی شہادت کے موقع پر رضا اکیڈمی نے ہزاروں دعا کا اہتمام کیا، مولا تو اسے قبول فرما یہ دیوانے قائد حکومت کی قیادت میں سڑکوں پہ آ کر کے آزاد دے ہیں اور یہ بتاتے ہیں کہ کل بھی ہمیں بابری مسجد سے محبت تھی، آج بھی ہے اور صبح قیامت تک رہے گی، مولا اس محبت کو ہمیشہ قائم و دائم رکھنا مولا، یا اللہ بابری مسجد کو اسی جگہ آباد فرما دے مولا، یا اللہ جن ظالموں نے شر پسندوں نے اور ساتھ ہی ساتھ دہشت گردوں نے بابری مسجد کو جن کے اجالے میں شہید کیا تھا، اے اللہ ان ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچا دے مولا، اے اللہ تو بہتر انصاف کرنے والا ہے، اے اللہ تو بہتر انصاف فرما دے مولا، مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت کرنا، ہمارے ہندوستان کی حفاظت کرنا، شہدائے بابری مسجد کے جو ہے پروردگار درجات اولی کو بلند و بالا فرما دے، یا اللہ جن لوگوں نے بابری مسجد کی محبت میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ان کے عقیدت و محبت کو قبول فرما، اے اللہ اس کے اہل خانہ کے جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، یا اللہ ممبئی کو ترقی عطا فرما، ممبئی کو ترقی عطا فرما، رضا اکیڈمی کو ترقی عطا فرما، قائد اہل سنت کو صحت و سلامتی عطا فرما، ان کی قیادت میں اہل سنت کے ایسے ہی کام ہو مولا اس کی توفیق عطا فرما، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فحق لا ہندوستانی مسلمان امن پسند مسلمان ہے، اس لیے وہ ہر معاملے میں رضا کرنے کے